औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहनों और भाइयों, उम्मीद रखता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरा जो टॉपिक है वो इस नमाज और इबादत के हवाले से है। इसमें पार्ट 1 में काफ़ी चीज़ें बयान कर चुका हूँ। ये पार्ट 2 है। इंशाल्लाह उम्मीद रखता हूँ आपको अच्छा लगेगा और आपको बहुत मज़ा आएगा। हमारा ज़हन अजीब तरीके से काम करता है। ये तस्वीरों में सोचता है। जो चीज़ भी आप सोचते हैं ये फ़ौरन इसकी तस्वीर बना लेता है। इसकी मिसाल ऐसे है जैसे कैमरे के फ़ोटो की तरह होती है। अब इबादत का बड़ा मकसद अल्लाह का तसव्वुर और इससे ताल्लुक़ ज़हन में बिठाना होता है। ये तसव्वुर लगातार ज़हन में रखना मुमकिन नहीं। इंसान कुछ देर के बाद इस तसव्वुर को खो देता है और ज़हन दूसरी तरफ चला जाता है। इसलिए इबादत और अज़कार बताए गए हैं ताकि इंसान लगातार इस तसव्वुर में लगा रहे। अज़कार को दोहराने से एक मखसूस तस्वीर ज़हन में बनती है और इनका दोहराना ज़ाया नहीं जाता, और जूँ जूँ विर्द होता रहता है वो तस्वीर ज़हन पर गहरी होती चली जाती है। समझने वाली बात है कि कोई भी विर्द दोहराना ज़ाया नहीं जाता, लेकिन तरीके से की हुई कम इबादत या विर्द बेसिरे तरीके से की गई ज़्यादा इबादत तो विर्द से बहुत बेहतर होती है। जो चीज़ या जिसके बारे में इंसान इबादत के दौरान लगातार सोचता है या तसव्वुर करता है, इंसान की अंदरूनी शख्सियत इसमें ढलने लग पड़ती है। इबादत का एक अहम मकसद हमारे दिमाग और सोचने की रफ्तार आहिस्ता आहिस्ता करके हमारी असली अंदरूनी शख्सियत और रूह से ताल्लुक़ कायम करना और अपने अंदर की आवाज़ सुनना है, मगर हम इस चीज़ को बहुत कम ही समझते हैं। फ़र्ज़ नमाजें या कोई भी इबादत अगर सही यकसुई से की जाए तो इंसान के जिस्म में तवानाई बहुत ज़्यादा आ जाती है। तवानाई की हालत में इंसान का ज़हन पुरसकून, पूरी तरह ताकत में, मस्बत सोच में होता है। इंसान जो भी फ़ैसला करता है या काम करता है इसको कामयाबी के बहुत ज़्यादा इम्कान होते हैं, जबकि थकी हारी हालत में क्या किया गया फ़ैसला या कोई भी काम कभी भी ऐसे नताइज नहीं ला सकता। इबादत का अहम फ़ायदा ये है कि वो इंसानी जिस्म में मौजूद तवानाई के ज़खायर को बढ़ाती रहती है। इन्हें महफूज ज़खायर को ही हम अपनी दवाओं, मस्बत सोचों और विजुअलाइजेशन में इस्तेमाल करते हैं। बल्कि अगर कोई भी रूहानी या नीम रूहानी काम करते वक्त, जैसे लोगों का रूहानी इलाज वगैरह, आप अपने महफूज ज़ख़ीरे को ख़र्च करते हैं। अगर इबादत ना की जाए तो यह ज़ख़ीरा कम होता चला जाता है या कम अज़ा कम मज़ीद बढ़ता नहीं, और इंसान अपने कामों और कोशिशों में तरक्की नहीं कर पाता। यही वो अहम तरीन ज़ख़ीरा होता है जो हर कामयाब और बड़े आदमी में दूसरे लोगों से ज़्यादा मौजूद होता है और सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं। इस ज़ख़ीरे को कोई रूहानी कामों में इस्तेमाल करता है, कोई मादी दुनिया में, कोई फ़नून लतीफ़ा में, कोई सियासत में या खेल में, या ज़िंदगी का कोई भी मैदान हो। अगर ये ज़ख़ीरा बड़ी तादाद में मौजूद है तो इसी की ताकत के हिसाब से इंसान इतनी ही बुलंदियों पर पहुंच जाता है। यही वो अहम नुक्ता है जिसे हमारे मुल्ला और दूसरे मज़हबों के रहनुमा कम ही समझ सके हैं या सही नहीं समझ सके। दुनिया में सब बड़े बड़े लोगों में इस तवानाई का ज़ख़ीरा आम लोगों से बहुत ज़्यादा था। हिंदू योगी विर्द को मंत्र कहते हैं। इनके कहने के मुताबिक इंसान जिस लफ्ज़ को भी 10,000 बार दोहराए वो मंत्र बन जाता है। फिर इस लफ्ज़ के दोहराने का असर इंसान पर बहुत अच्छा होता है। इनके कहने के मुताबिक ये इंसान के जहन से पुराने ख़राब प्रोग्राम को ख़त्म कर देता है। मुसलमान सूफ़ी भी ऐसे ही करते हैं। किसी ख़ास सूरत या विर्द का चेला कराने में, जो अमूमन 30 या 20 दिन का होता है, एक ये मकसद भी होता है। गोया सूफ़ी ये कहते हैं कि हर विर्द के मुकल्लात होते हैं और इतने दिन चिल्ला करने से वो इंसान से मानूस हो जाते हैं। मतलब आप चाहें जो भी ले लें, बात एक ही है। हर रोज़ बाकायदगी से नमाज पढ़ने से इसमें मौजूद आयतें और दुआएं आपके मोक्कल बन जाती हैं, फिर इनका असर ज़्यादा होता है। साल्क को चाहिए कि नमाज को बिल्कुल पुरसकून हालत में पढ़े। जल्दी हो तो सिर्फ फ़र्ज़ नमाज ही काफ़ी है, लेकिन सही तरीके से की गई हुई थोड़ी इबादत बेतरतीबी से की गई ज़्यादा इबादत से बेहतर होती है। साल्क नमाज में ये तसव्वुर करके कि वो खाना काबा के सामने खड़ा है और नमाज अदा कर रहा है,
کچھ عرصہ اسی طرح کرنے کے بعد انسان یہ سچ مچ دیکھنے لگ پڑتا ہے کعبہ اس کے سامنے موجود ہے، اور اسی طرح کرتے کرتے ایک وقت آ جاتا ہے کہ جب انسان کا اندرونی جسم صورت مثالی کہتے ہیں واقعی وہاں پہنچ ہوتا ہے۔ اس طرح اندرونی جسم کے کسی دوسری جگہ پہنچنے کی بہت سی قسمیں ہیں۔ شروع میں انسان کو اس کا علم نہیں ہوتا اور اس جسم کی کیفیت بھی اتنی مضبوط نہیں ہوتی، اور دوسری جگہ پر موجود لوگ اس کی موجودگی کو نہیں دیکھ سکتے، مگر کچھ وقت اور انسان کے یقین کے درجے کے حساب سے اس میں ترقی ہوتی چلی جاتی ہے، اور وقت آ جاتا ہے کہ جب اسے دوسری جگہ پر موجود لوگ اسے جسمانی صورت میں وہاں دیکھتے ہیں، اس سے بات چیت بھی کرتے ہیں، اور انہیں یہ معلوم ہی نہیں ہوتا کہ یہ انسان کی صورت مثالی ہے۔ پھر کچھ لوگ اس سے بھی آگے چلے جاتے ہیں اور وہ جہاں پر بھی چاہیں وہاں پر موجود ہو جاتے ہیں، اور وہ دیواروں وغیرہ ہر چیز کے اندر سے گزر جاتے ہیں، وہ پہلی جگہ سے غائب ہو جاتے ہیں۔ عام پڑھنے والوں کو شاید یہ باتیں عجیب لگیں، لیکن امریکہ میں کیے گئے تجربات میں ایک آدمی نے 3 براعظموں میں اور 5 مختلف شہروں میں بیک وقت اپنی موجودگی کا ثبوت دیا۔ دراصل یہ سب روحانی صفات انسان کی روح کی صفات ہیں جو ہر انسان میں موجود ہیں، کیونکہ روح ہر ایک میں موجود ہے، مگر مذاہب انہیں صفات کو صحیح طریقے سے بروئے کار لانے کا بتاتے ہیں۔ اسلام میں اس کی مکمل ترین شکل موجود ہے، مگر ہمارے کم علم ملا اس کو کہاں سمجھ سکتے ہیں۔ دوسری طرف بے وقوف خود ساختہ صوفی ہیں جو خود اسے صحیح طریقے سے استعمال نہیں کر رہے۔ حضرت عمر رضی اللہ کا مشہور واقعہ ہے کہ ایک دن آپ مسجد میں خطبہ دے رہے تھے کہ اچانک زور سے بولے، یا ساریہ پہاڑ کی طرف۔ ہزاروں میل دور حضرت ساریہ نے یہ آواز سن لی اور اسلامی لشکر شکست سے بچ گیا اور فتح یاب ہوا۔ یہ واقعہ اسی صلاحیت کا ایک واضح ثبوت ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور دیکھ بھی رہے تھے اور انہوں نے اپنی آواز بھی وہاں پہنچا دی۔ عبادت صرف نماز اذکار کا ہی نام نہیں۔ مشہور صوفی جناب با یزید بستامی فرماتے ہیں، کسی بھوکے کو کھانا کھلانا، مصیبت زدہ کی مدد کرنا، بھٹکے ہوئے کو راستہ دکھانا، قرض دار کا قرضہ اتارنا، سب ذکر الہی اور عبادت میں شامل ہے۔ نماز میں سال کی توجہ عموماً قبلہ کی طرف ہوتی ہے۔ شیخ ابو الحسن خرقانی فرماتے ہیں قبلہ پانچ ہیں۔ پہلا قبلہ خانہ کعبہ ہے جو مسلمانوں کا قبلہ ہے، دوسرا بیت المقدس ہے جو قبلہ اول ہے، تیسرا قبلہ بیت المعمور ہے جو فرشتوں کا قبلہ ہے، چوتھا قبلہ دل ہے جو طریقت والوں کا قبلہ ہے، پانچواں قبلہ اللہ تعالیٰ ہے جو جوان مردوں کا قبلہ ہے۔ اب اپنے حوصلے کی بات ہے کہ کوئی کہاں تک پہنچتا ہے۔ سال کا قبلہ اللہ تعالیٰ ہی ہونا چاہیے۔ عبادت کا باب بڑا اہم ہے، اس لیے اس میں موجود کچھ چیزیں بھی دہراتا چلوں۔ گویا آپ کا دماغ آپ کے وزن کا 1% بھی نہیں ہوتا، مگر جو بھی خوراک آپ ہضم کرتے ہیں اس کا 5واں حصہ یہی استعمال کرتا ہے۔ اس کو جسم کا خیال رکھنا ہے، یہ آپ کے جسم کا سب سے اہم عضو ہے۔ یہ اتنا پیچیدہ ہے کہ ساری دنیا کے کمپیوٹر مل کر بھی اس کے سامنے بچے ہیں۔ کام کاج کے دوران اسے خون کے ذریعے توانائی ملتی ہے۔ دن میں زیادہ کھڑا ہونے کی وجہ سے دماغ میں خون کا دباؤ کم ہو جاتا ہے اور کمزوری ہونے لگ پڑتی ہے۔ ہم نماز میں سجدے کی صورت میں اتنا خون مناسب اور صحیح طریقے سے وہاں پہنچا دیتے ہیں کہ دماغ کو اس سے زیادہ خون کی ضرورت نہیں رہتی۔ عبادت کا بڑا مقصد جسم کو آرام دینا، کھوئی ہوئی توانائی واپس لینا۔ اس کو کرتے وقت اگر انسان کا جسم، اس کا ذہن اور اس کی حسیں سب آرام یعنی ریلیکس ہوں تو 5 منٹ کی عبادت بھی وہ آرام دہ ہوتی ہے جو پورے 3 دن کی نیند دے پاتی ہیں۔ اس لیے ان سب کو ریلیکس کرنے پر خاصا توجہ دیں۔ نماز میں دہرائے جانے والے سب صورتیں، لفظ اور دعائیں آپ کے لیے منترا بھی بن جاتے ہیں۔ ان کو آپ چاہیں تو سارے دن کرنے والے ورد میں شامل کر سکتے ہیں۔ اہم ترین دعاؤں اور ورد کو ہی نماز میں رکھا گیا ہے۔
انہیں سب کو ساری دنیا میں کروڑ مسلمان دہرا رہے ہیں، اس لیے ان کی بے حساب توانائی ہر جگہ موجود ہوتی ہے۔ عبادت کا اثر یہ بھی ہوتا ہے کہ اس سے آپ کے ذہن کے سیل ڈیولپ ہو جاتے ہیں، اور اس کا لازمی اثر آپ کی اگلی نسل پر بھی مثبت طور پر پڑتا ہے، اور ان میں قدرتی طور پر کنسنٹریشنز اور روحانی توانائی کا ذخیرہ زیادہ ہوا کرتا ہے۔ عبادت کا ایک اہم اثر یہ ہوتا ہے کہ اس میں موجود ورد دہرانے سے انسان کی وائبریشن اور طاقتور بن جاتی ہیں، پھر وہ جو کچھ سوچتا اور مانگتا ہے اسے خود ہی ملتا چلا جاتا ہے۔ ورد کرنے سے انسان کی اندرونی طاقت بھی ملتی ہے جو ہمارے یقین کی بنیاد بنتی ہے۔ اور میں نے تمام تر چیزیں پارٹ 1 میں، پارٹ 2 میں عبادت اور نماز کے حوالے سے میں نے بیان کی ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ سب کو میری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ پلیز اس کو غور سے سنیں تاکہ آپ اپنی عبادت اور نماز میں دل لگا سکیں۔ تو انشاءاللہ میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ جلدی حاضر ہوں گا۔ جو میرا نیکسٹ ٹاپک ہے وہ قناعت کے حوالے سے ہے، کیونکہ قناعت روحانیت کے بنیادی اصولوں میں بھی شامل ہے۔ تو انشاءاللہ جلدی میرا وہ ٹاپک آپ تک پہنچے گا۔ امید کرتا ہوں میری تمام تر ویڈیو آپ کو بہت پسند آئیں گی۔ اسی کے ساتھ اللہ حافظ، السلام علیکم۔